من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ببركته إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ملک سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حدیث درود و سلام پیش فرمائے اور اس یقین و عقیدت سے پیش کریں کہ آپ یہاں پر پڑھ رہے ہیں وہاں پر روز اثر میں سرکار دو عالم سماعت فرما رہے ہیں الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا نبی اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا رحمت للعالمین مختصر سی میری کہانی ہے جو بھی ہے میرے آقا آپ کی مہربانی ہے مختصر سی میری کہانی ہے جو بھی ہے میرے آقا آپ کی مہربانی ہے آپ کو یاد کرنا اور رو لینا آپ کو یاد کرنا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ آپ کو یاد کرنا اور رو لینا یہی میری زندگانی ہے آپ کو یاد کرنا اور رو لینا یہی میری زندگانی ہے اور رات سہانی چنور کی مٹی خاک تے او ہم راوا دی کہ تکیا اچانک میں آسی التیف سرا من قلعتی ہی وتشد ہو قدام وفرتی ہی فسکر تو غنام نظرتی ہی نے نا دیا فوجاں سر چڑیاں ہاں ہاں نے نا دیا فوجاں سر چڑیاں فر سکھ دیا اکھیاں دادا من مڈ اجڑے نہ آسان دا گلشن کرو کرم تو فیلے ویسے کرندا مکت و محدد گر دے یمن من باوری جھلک دکھاؤ مٹھن او ہمرا وادی سن کریاں فرقت دی رات نہ میری ہے فرقت دی رات نہ میری ہے جو نی ہمتی لال ہنیری ہے ربا وسط دے وچ کی دیری ہے اج سکھ مت ران دی ودھیری ہے ہاں ہاں اج سکھ مت ران دی ودھیری ہے کیوں دلڑی اداس گنیری ہے لو لو وچ شوق چنگیری ہے اج نینا لائیاں کیوں چڑیاں اج نینا لائیاں کیوں چڑیاں مکھ چند بدرشا شانی ہے متھے چمکے لاٹ گرانی ہے کالی زلف تے اک مستانی ہے مخمور اکھی ہن مد بریاں اس صورت نو میں جانا تھا اس صورت نو میں جانا تھا جان آکھاں کہ جانے جہانا تھا سچ آکھاں کہ رب دی شانا تھا سچ آکھاں کہ رب دی شانا تھا جس شان تو شانا سب پڑیاں سبحان اللہ سبحان اللہ ماں اجمل کا ماں احسن کا ماں اکمل کا کتھ مہر علی کتھ تیری سنا مشتاق اکھی ہن مد بھریاں مشتاق اکھی ہن مد بھریاں میں دعوت نا دے رہا ہوں فخری پاکستان لاہور سے آئے ہوئے ہمارے مہمان